السلام علیکم، میں ہوں محمد عباس۔ آج ہم بنا رہے ہیں مچھلی، بٹے پہ ہم مچھلی بنا رہے ہیں، تو آج دکھاتے ہیں آپ کو کیسی بنتی ہیں۔ ہمارے ساتھ جڑے رہیں، ویڈیو کو دیکھیں، آ جائیں جی، ہم آپ کو بتاتے ہیں ہم مچھلی کیسے بناتے ہیں۔ اپنی من پسند مچھلی لیں، نہیں المونیم پیپر کو بڑی احتیاط سے کاٹیں، چھری کی مدد سے یا کینچی کی مدد سے۔ کوئی گل نہیں، کوئی رہ بھی جائے سڑ جائے، چلو جی۔ مچھلی کو اپنی پسند کا مسالہ لگائیں، جو بھی آپ کو پسند ہے، اور اس چیز کو الومینیم کے پیپر میں اچھی طرح لپیٹ لیں۔ اگر مچھلی ایک سے زیادہ ہو تو پھر اس کو چھوٹے چھوٹے الومینیم کے جو کاغذات ہیں ان میں لپیٹ لیں۔ جتنی بھی مچھلیاں آپ کے پاس ہیں ان سب کو اس طرح ترتیب کے ساتھ رکھ لیں۔ ترتیب کے ساتھ رکھنے کے ساتھ بڑے آرام اور تحمل کے ساتھ الومینیم پیپر پھٹنے نہ پائے اس کو فولڈ کر لیں۔ جہاں آپ کی ضرورت پوری ہو جائے وہاں الومینیم پیپر کو کاٹ لیں۔ یہ دیکھیں بڑا خوبصورت اور پیارا سا پیکٹ بن گیا ہے، یہ آپ دیکھ رہے ہیں۔ پہلے آپ نے کافی بٹا گوشت کھایا ہوگا، آج ہم آپ کو یہ بٹا مچھلی کھلاتے ہیں۔ یہ دیکھیں جی، یہ پیکٹ تیار ہو چکا ہے۔ اب اس کے اوپر ہم تقریباً 5 سے 7 اخبارات کی لیئر بنائیں گے۔ یہ آپ اس کے اوپر اخبارات کو لپیٹ لیں، 5 سے 7 اخبارات آپ نے لپیٹنی ہے اس کے اوپر۔ ایک ایک کر کے اخبارات لپیٹتے جائیں۔ آج ہماری ٹیم میں ایک چھوٹا سا بیبی بھی ہے، میں آپ کو دکھاتا ہوں، یہ دیکھیں، یہ آج ہماری ٹیم میں شامل ہے، اور اس کی آوازیں بھی آپ کو آ رہی ہوں گی ویڈیو میں، یہ دیکھیں شرما رہی ہے۔ اس کا نام زینب ہے۔ اس کو بٹے میں دبانے سے پہلے ہلکا پھلکا پانی ضرور لگا لیں، گیلا کر لیں اخبار۔ اخبار گیلا ہوگا تو جلنے کے جو چانسز ہیں وہ مزید کم ہو جاتے ہیں۔ بٹے پر کام کرنے والے جو اہلکار ہیں، ورکر ہیں، ان کی ہدایات پر عمل کریں، بڑی احتیاط کے ساتھ پیکٹ کو دبانے کے لیے جگہ بنائیں، بڑے
آرام صبر اور تحمل کے ساتھ پیکٹ کو بنائے ہوئے گڑھے میں اچھے طریقے سے کیری کی مدد سے ڈھانپ دیں۔ یہ آپ دیکھ رہے ہیں ورکر کوئلہ ڈال رہے ہیں، یہ جو لوہے کے ڈھکن ہیں ان کو چھوڑ کر ایک دو تین چار اور پانچ، پانچویں یا چھٹی لائن میں پیکٹ کو دبائیں۔ یہ ہم چٹنی بنا رہے ہیں جی، پودینہ، ہری مرچ اور یہ جو دھنیا ہے اس کی چٹنی بنا رہے ہیں۔ یہ آپ دیکھ رہے ہیں جی، بڑی احتیاط کے ساتھ آپ نے اس پیکٹ کو اکھاڑنا ہے۔ گرم ریت کو، جو گرم کیری ہے، جو بھی ہے، احتیاط سے سائڈ پہ کریں۔ دیکھیں گے نکل کے باہر آ گئی ہے۔ یہ دیکھیں جی بالکل تیار ہو گئی ہے، اب ہم اس کو کھولنے لگے ہیں۔ یہ بنایا ہم نے رہتا، یہ چار پیس سے الگ الگ، پہلے سب سے پہلے ایک پیس نکالیں گے ہم۔ یہ دیکھیں جی بالکل یہ تیار ہے اس وقت۔